बहुत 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 अदब के साथ गुजारिश कर रहा हूँ, जहाँ है वहीं बैठ जाएं, बस वक्त दुआ का है और एक जरूरी काम है। चूंकि मेरे पास फोन बहुत आए, कुछ लोग आए हुए हैं सिलसिले से जुड़ने के लिए, तो मैं चाहता हूँ कि बस दो पांच मिनट में हुजूर नजरे इनायत फरमाएंगे और सिलसिले में दाखिल फरमाएंगे। उसके बाद अपने दिल की गहराइयों से दुआ करते हुए सबको नवाजेंगे, फिर सलातो सलाम होगा, फिर दामने मुराद भर कर आप अपने घरों को जाएंगे। लिहाजा आप जहाँ चाहे वहीं बैठ जाएं, अदब का मकाम है। अच्छा अच्छा, सिलसिला में दाखिल होने का मतलब क्यों होता है? यहाँ से दस्तार फैलाई जाए, लोग पकड़ ले, जो पकड़ ना सके वो एक दूसरे पर हाथ रख ले, अगर हाथ भी ना रख सके दिल से इरादा कर ले कि मैं मसौली के दूल्हा का बराती हूँ, मैं उनके सिलसिले में दाखिल हो रहा हूँ। ठीक है, हुजूर ताजु शरिया नेटवर्क की जानिब से ये अवार्ड सैयद अब्दुल वसी साहब किबला की खिदमत में दिया जा रहा है, बदस्ते सैयदी व सनदी हुजूर गुलजारे मिल्लत किबला मद्दजिल्लाहुल आली व नूरानी के मुबारक हाथों से। الحمدللہ رب العالمین، ثم الحمدللہ رب العالمین، ہندوستان بہت بڑا ہے لیکن اس ہندوستان میں بہت اچھے نعت شریف کو پڑھنے والے ہیں جن کو ہم نے اب تک کی سنا، سب واجب تعظیم ہیں، سب لائک کے تکریم ہیں، سب کا فقیر احترام اور ادب کرتا ہے۔ لیکن جس انداز میں امام اہل سنت سرکار اعلی حضرت عظیم البرکت رضی اللہ تعالیٰ عنہ واردان نہ کر ہم دیوانوں کو اپنے جس انداز میں عشق و محبت کی مستی میں ڈوب کر کلام کی عقیدت کی انتہا تک اس کلام کو جو سنایا ہے، وہ ہر کس و ناکس کی زبان پر تنہا ایک نام اس وقت، تنہا ایک نام ہر کس و ناکس کی زبان پر اور دل پر، زبان سے ادا ہو رہا ہے تو وہ نام ہو رہا ہے اور دل پر الحمدللہ ہے تو وہ نام نقش ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ جس نے ہمارے شیخ شیخ الاسلام والمسلمین عارف باللہ فنا فی الرسول سراپا خیر و برکت سیدنا حضور تاج الشریعہ قدس سرہ العزیز کی بارگاہ میں کلام اعلی حضرت سنایا ہو اور بے پناہ دعاؤں سے شرفیاب ہوا ہو، یہی وجہ ہے کہ الحمدللہ یہ جو رحمت و انوار و تجلیات کا چشمہ جاری ہوا ہے یہ صبح قیامت تک کے لیے انشاءاللہ بند نہ ہونے والا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی جل شانہ و جل جلالہ و جل مجدہ، فقیر شاید آج پہلی مرتبہ نام لے گا ورنہ میں نے کبھی نام ہی، ریکارڈ قائم رہنا چاہیے ہے نا، اور
اللہ ان کو سلامت رکھے، رحمتوں سے نوازے۔ یہ اللہ جس طرح سے ہمارے شیخ اعظم سے محبت فرماتے ہیں، بزرگوں کی عقیدت و محبت میں ڈوب کر کے الحمدللہ کلام رضا سناتے ہیں، یہی وجہ ہے کہ الحمدللہ سماعت تو کانوں کی معرفت اور ذریعے ہوتا ہے، لیکن وہ اثر ڈائریکٹ دلوں پر ہوا کرتا ہے نا؟ تو ظاہر سی بات ہے کہ یہ جو سنت عظیم رسول کائنات فخر موجودات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم کے زمانے سے لے کر کے اب تک کی ادا ہو رہی ہے، وہ مقدس ذات اعلی صفات حضرت سیدنا بن سان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ وردنا کی ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ وہ دنیا بھر میں جتنے بھی ناطقہ ہیں وہ صدقہ حضرت حسان بن ثابت کا حاصل کرتے ہیں، تو ہمارے لیے الحمدللہ ہندوستان کا حسان ہے نا، اور جس نے بڑی سچائی کے ساتھ، بہت ہی محبتوں کے ساتھ، بہت کم ہندوستان کے ناطخواں حضرات نے جن بزرگوں کے کلام کو پڑھا، ان کلام کو ہم لوگوں تک کی بہت ہی خوبصورت انداز میں سنایا ہے الحمدللہ۔ اور للہ سننے کے بعد میں واللہ العظیم فقیر عرض کرتا ہے کہ وہ سرور اور مستی اور کیفیت جو تاری ہوتی ہے، وہ آدمی بے خود ہو کر کے میں تو بس کچھ دائرے ہیں ان دائرے میں رہ کر کے سن لیتا ہوں، ورنہ تو ریکارڈ سارے کے سارے میں دائرے کو توڑ دوں ہے نا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے اس حسان کو سلامت رکھے الحمدللہ، اور نظر بد سے محفوظ فرمائے، حاسدین کی حسد سے، شیاطین کی شر سے محفوظ فرما دے۔ یہ جو ان کی انکساری ہے نا للہ، یہ انکساری ان کو اتنی اوپر لے جا رہی ہے، اتنی بلندی پر لے جا چکی ہے الحمدللہ، جہاں پر بہت لمبی مسافت کسی کو طے کرنی پڑتی ہے جب پہنچتا ہے، لیکن جب انکساری انسان اختیار کر لیتا ہے تو پل بھر میں وہ سفر طے کر لیا کرتا ہے جو 25 سال میں کوئی طے نہیں کر پاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی جل شانہ و جل جلالہ اپنی رحمتوں کے صدقے طفیل خصوصیت کے ساتھ حضرت سیدنا حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ واردانہ کے در پاک کا صدقہ انہیں عطا فرما دے، اور رحمت و انوار و تجلیات کی بارش سے ان کو ہما وقت مالا مال فرمائے، شرفیاب فرمائے، اور سرکار اعلی حضرت عظیم البرکت کی بے پناہ رحمتوں سے مالا مال فرما دے، پیر و مرشد سیدی سرکار تاج الشریعہ قدس سرہ العزیز کے فیضان روحانی بھی، اور یہ تو ماشاءاللہ زندگی، ہم نے یہ جب کلام سنایا گیا اور سرکار تاج الشریعہ کی بارگاہ عالی میں حاضر ہوئے ہم لوگ عرس چہلم کے موقع پر، تو بے ساختہ ایسا لگا کہ جس انداز میں الحمدللہ شیخ کامل عارف باللہ فنا فی الرسول کی خدمت بابرکت میں حاضر ہوا کرتا تھا، ویسے ہی حاضر ہو کر کے آج پھر واپس آ رہا ہے۔ بے ساختہ زبان سے ڈاکٹر صاحب جملہ ادا ہوا، کون کہتا ہے کہ شیخ رخصت ہو گیا، وہ ذات تو آج بھی زندہ جاوید ہے الحمدللہ، کیا بات ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمتوں سے نوازے، تو میں بہت چاہتے آپ سب للہ ہیں ہے نا، لیکن اس لال کو میں الحمدللہ رب العالمین دونوں صاحبان مل کر کے، یہ جو سیدی سرکار تاج الشریعہ قدس سرہ العزیز کے خاص منصوب الحمدللہ، یہ جو نیٹ ورک چل رہا ہے تاج الشریعہ نیٹ ورک، الحمدللہ بنارس شہر سے پوری دنیا میں پیغام نشر کیا جا رہا ہے، عام کیا جا رہا ہے مسلک حق کا، اس کی جانب سے یہ جو الحمدللہ رب العالمین خوبصورت سا سبحان اللہ سبحان اللہ ہے نا،
اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمتوں سے نوازے، برکتیں عطا فرمائے. ارے اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، بستی بستی، قریہ قریہ، حضور گلزار ملت، حضور سید عبد الوسیع صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر. اب ظاہر سی بات ہے اللہ کی جب تذکرہ ہوتا ہے غلاموں کا، اور جو وفاداری کا پٹا گلے میں ڈال کر کے الحمدللہ کام کر رہے ہوتے ہیں، ان کام جو کام ہوتا ہے اس کام کا کوئی بہترین تحفہ تو ہوتا نہیں ہے، لیکن ظاہر سی بات ہے کہ حضرت علامہ ڈاکٹر نظام الدین صاحب نے جو کام کیا ہے، جو کریں گے اور جو کرتے رہیں گے مسلک کے متعلق، اور شیخ الاعظم والمسلمین سیدی تاج الشریعہ کی ذات کے حوالے سے ان کی حوصلہ افزائی کے لیے یہ تاج الشریعہ نیٹ ورک پیش کرتا ہے. اللہ تبارک و تعالی جل شانہ آپ کے قلم میں مزید برکتیں عطا فرماتے ہیں، انشاءاللہ رحمتوں سے نوازے. اور آپ کی سیکنڈ جو انشاءاللہ تعالی دوسری جو کتاب منظر عام پر آنے والی ہے، فقیر قادری، دعا گو ہے کہ وہ جلد از جلد آ جائے انشاءاللہ تعالی، ہے نا. الحمدللہ اللہ سلامت رکھے، آباد رکھے، شاد رکھے، اور خوب خوب مسلک کا یوں ہی کام آپ سے لیتا رہے انشاءاللہ سے جلد. اور فقیر اپنی جانب سے جملہ مشائخ مسولی شریف رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی جارب کشی کی سعادت اور سعادت ہے، جس کی وجہ سے ان تمامی سرکاروں کا خادم ہونے کی حیثیت سے فقیر اپنے دل کی عطا گہرائیوں سے تاج الشریعہ نیٹ ورک کو مبارکباد پیش کرتا ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا گو ہے کہ رب تعالیٰ جل شانہ ایسے ہی سچوں کے متعلق، اچھوں کے متعلق یہ نیٹ ورک ہمیشہ کام کرتا رہے، مسلک کا سیدی سرکار تاج الشریعہ کی ذات کو لے کر کے ان کے حوالے سے الحمدللہ یہ نیٹ ورک ہمیشہ شب و روز ہما وقت 24/7 انشاءاللہ کام کرتا رہے. اللہ عز و جل اپنی رحمتوں سے نوازے. گاڈ بلس یو. دیکھیے ایسا ہے، بات سن لیں، بات سن لیں، جس کے جس کو کپڑا نہ ملے پیٹ پہ ہاتھ رکھ لیں، پیٹ پہ ہاتھ رکھ لیں. تھوڑا تھوڑا پیچھے ہٹ جائیں، بہت بڑا کپڑا ہے ماشاءاللہ، پیچھے ہٹیں تھوڑا تھوڑا. رومال دیجیے، رومال، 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 چھوٹا والا، دھول بہت اڑ رہی ہے، دھول اڑ رہی ہے. خاموشی سے پیچھے ہٹ جائیں، کپڑا ماشاءاللہ بہت بڑا ہے، اور جسے پیچھے ہٹ جائے، تھوڑا تھوڑا پیچھے ہٹ جائیں، جی جی ماشاء اللہ پیچھے ہٹ جائیں، تھوڑا پیچھے ہٹ جائے، سکون سے، سکون سے پیچھے ہٹ جائیں، جی ماشاء اللہ بہت عمدہ، ماشاء اللہ. ایسا نہیں، گندگی نہیں.
खामोश हो जाएं, खामोश हो जाएं हजरात, सरकार जो पढ़ाएं उसको आप दोहराएं, बिल्कुल खामोश हो जाएं, अदब अदब का मुजाहिरा करें, खामोश हो जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे साथ पढ़ लें आप लोग, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वलाक़िबतु लिल्मुत्तकीन, वस्सलातु वस्सलामु अला खैरि खल्क़िही सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिही व असहाबिही व अज़वाजिही व ज़ुर्रियातिही व औलियाई उम्मती अजमईन, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलु, सुभानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अलियल अजीम, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ले ज़म्बियों व खतियातिन व अतुबु इलैह, या अल्लाह या रहमान या रहीम, दिले मारा कुन मुस्तकीम बिहक इय्याके नअबुदु व इय्याके नस्तईन, नमाज पंचगाना वाजिबात सुन्नत नवाफिल को पाबंदी वक्त के साथ अदा करता रहूंगा, गीबत चुगली झूठ दीगर फजूलियात बदी से बचता रहूंगा, वहाबी देवबंदी अहले हदीस सुले कुल्ली और जितने भी फिरकाए बातला हैं उन सभी से सलाम कलाम शादी ब्याह आना जाना खाना पीना ना रखेंगे, हमेशा मजहब अहले सुन्नत मसलके आला हजरत पर चलते रहेंगे, इलाही बहुरमते राजू नियाज आसिये गुनहगार शर्मसार उम्मीदवार रहमती परवरदिगार फकीर सैयद शाह गुलजार इस्माइल वास्ती कादरी रज़ाकी ज़ैदुल हुसैनी की बातुदारद हाथ तकला मैंने सिलसिला बसिलसिला इलाही बहुरमते राजो नियाज सरकार मसौली वाकिफ इसरार मुताशाबिहात अत्तंजील आली नसब हजरत अल्लामा सैयद शाह मीर मोहम्मद इस्माइल वास्ती कादरी रज़ाकी ज़ैदुल हुसैनी बिलगिरामी कुद्दसा सिर्रहू की बातुदाश्त हाथ पकड़ा मैंने सिलसिला बसिलसिला इलाही बहुरमते राजो नियाज कुतुबुल अक्ताब शेखुश्शुयूख मखदूम सैयद शाह अब्दुल रज़ाक महबूब बेकमर कादरी बासवी कुद्दसा सिर्रहू की बातुदाश्त हाथ पकड़ा मैंने सिलसिला बसिलसिला इलाही बहुरमते राजो नियाज पीर पीरा मीर मीरा शाह जीला कुतुब रब्बानी महबूब सुबहानी गौस समदानी हजरत शेख सय्यदना मुहियुद्दीन अबी मोहम्मद अब्दुल कादिर जीलानी गौस आजम हसनुल हुसैनी कुद्दसा सिर्रहू की बातुदाश्त
ہم نے سلسلۃ الذہب علیہ قادریہ خانواد اسماعیلیہ مسولی شریف میں بعت کی ہے. الہی ہم سبھی کو پیران پیر روشن ضمیر حضرت سیدنا غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالی عنہ اپنے غلاموں میں مریدوں میں داخل فرمائیں انشاءاللہ. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك طلع البدر علينا من ثنية الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي يا حبيبي يا رسول الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك آپ کا تشریف لانا وقت بھی کتنا سنانا جگمگا اٹھا زمانہ حور گاتی تھی ترانہ یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا. نور میں ہم سبھی کی شرکت و حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. دور دراز سے مسافت طے کر کے جتنے بھی لوگ شریک محفل بابرکت ہیں یا اللہ ان سبھی کی دلی دنیاوی مقاصد جائز کو پورا فرما. مولا تبارک و تعالیٰ اپنی رحیمی کریمی سے اس منور پاکیزہ مقبول محفل نور کو سجانے میں دامے درمے سخنے قدمے قلمے چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی جن جن لوگوں نے جو بھی خدمات انجام دی ہیں سبھی کو سعادت اخروی عطا فرما. سبھی کو دارین کی نعمتیں برکتیں عظمتیں رفعتیں عزتیں شہرتیں دولتوں سے خوب خوب مالا مال فرما دے. دونوں جہان کی بے پناہ خوشیاں عطا فرما دے. رب قدیر اپنی رحیمی کریمی سے سبھی کو سچا پکا اچھا پیارا پیارا نمازی بنا. پچ وقت نماز پابندی وقت بجماعت ادا کرنے کی توفیق رفیق عطا فرما. سبھی کی پیشانیوں میں سجدوں کی تڑپ عطا فرما دے. تو نے جو اپنے محبوب مکرم معظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر مقدس کتاب قرآن عظیم کو نازل فرمایا ہے اسی قرآن عظیم کی زیادہ سے زیادہ سبھی کو تلاوت کی توفیق رفیق عطا فرما. اے مولا اپنی رحیمی کریمی سے سبھی کو حرمین طیبین کی حاضری نصیب فرما. حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرما. رمضان کریم میں عمرے کی برکتیں عطا فرما دے. سبھی کو گنبد خضرا کا دیدار نصیب فرما دے. رب قدیر اپنی رحیمی کریمی سے ان میں سے جو بیمار ہیں علیل ہیں سبھی کو شفاء کامل و عاجل عطا فرما. سبھی کو صحت و تندرستی و تمنائی عطا فرما. ان کے اعزہ قارب میں جتنے بھی ان میں مسے بے اولاد سبھی کو اولاد صالح عطا فرما. یا اللہ جل شانہ اپنی رحیمی کریمی سے ان میں سے جن کی بیٹیاں اور بہنیں ان کا نصیبہ روشن فرما. سبھی کے صحیح سنی العقیدہ خوشحال گھروں کے اچھے سے اچھے رشتے عطا فرما. جشن آمد رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم کے صدقے تو فعل مولا تبارک و تعالی
اس پوری بستی کے اوپر رحمت و انوار و تجلیات کی بارش عطا فرما دے. صحیح سنی العقیدہ مسلک حق مسلک اعلی حضرت پر چلنے والے جتنے بھی دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ان سبھی مرحومین کی مغفرت فرما دے. رب قدیر سبھی کے ماں باپ کی مغفرت فرما. یا اللہ عزوجل سبھی کے چھوٹے بچوں کو علم نافع کی دولت سے مالا مال فرما دے. رب قدیر اپنی رحیمی کریمی سے جن جن لوگوں سے جن جن لوگوں نے دعا کے سلسلے میں کہا ہے سبھی کو شفا کامل عاجل عطا فرما. محترم علی جناب وسیم اسماعیلی صاحب دہلوی کو مکمل شفا کامل عاجل عطا فرما دے. صحت و تندرستی تمنائی عطا فرما دے. اے مولا اس مقدس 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 منبر نور پر جتنے بھی علماء حفاظ قرآ مدحان رسول اکرم نور مجسم سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم خصوصیت کے ساتھ علماء کرام ذوی الاحترام مساجد کے ائمہ کرام موجود ہیں تشریف رکھتے ہیں سبھی کی عمر میں صحت و تندرستی میں علم و عمل میں کمال اور جمال میں خوب خوب برکتیں عطا فرما. مولا تبارک و تعالی میرے بیٹے سلم ہوں مالا تبارک و تعالیٰ اپنی رحیمی کریمی سے سلم ہوں مدنی میاں کو مکمل شفا کامل عاجل عطا فرما دے. سلم ہوں محمد آصف میاں کو شفا کامل عاجل عطا فرما دے. مالا تبارک و تعالیٰ ان کی والدہ ماجدہ للی کو ہماری شفا کامل سے تندرستی تمنائی عطا فرما دے. اے مولا اپنی رحیمی کریمی سے خصوصی فضل و کرم فرما دے. پوری دنیا میں مسلک اعلیٰ حضرت کا بول بالا فرما. رب قدیر فیضان سرکاران مسعود شریف حضور تاج الشریعہ قدس سرہما کی فیوز و برکات و اسکار سے ہم سبھی کو خوب خوب تر مالا مال فرما دے. اے مولا اپنی رحیمی کریمی سے جن لوگوں نے سب مل کر کے محفل بابرکت کو انعقاد کیا سجایا رچایا بسایا ان سبھی کے گھروں کے اوپر رحمت کی بارش عطا فرما دے. ان سبھی کے گھروں کے آنگنوں کو گل و گلزار فرما دے. سبھی کے گھروں کی جملہ تکالیف و پریشانیاں آسیب مصیبت بلائیا سحر و جادو سے محفوظ فرما. رحمت کی خصوصیت کے ساتھ جھما جھم بارش عطا فرما. آمین آمین آمین. بجاہد سیدنا نبی المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اللهم ربنا اعطنا فی الدنیا حسنه وفی الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدین وقنا عذاب الدارین بحرمت سیدنا و مولانا جد الحسن والحسین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العلیم وتب علينا انك انت التواب الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ان الله وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا عليه وسلموا تسلیما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد القلوب ودوائها وعافية الابدان الشفايين والابصار وزيائي وعالي واسابي دائما وابدا. صلاة وسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بحمد الله.